پاکستانی خبرو اداکارہ ماہرہ خان نے ساتھی فنکار فواد خان کی اہلیہ صدا فواد کے ساتھ ملبوسات پہن کر اپنے حسن کے جلوے بکھیر دیے۔ صدا فواد خان پاکستانی اداکار فواد خان کی اہلیہ ہیں، جنہوں نے اپنے کلوتھنگ برانڈ سیرا کی موسم سرما کی نئی کلیکشن سیرا لون کے لیے ماہرہ خان کو بطور ماڈل لیا۔ ڈرامہ شہرزاد، ہم کہاں کے سچے تھے اور ہم سفر میں اپنی بہترین اداکاری کے جوہر دکھانے والی اداکارہ ماہرہ خان سیرا کے مختلف ملبوسات پہن کر فوٹو شوٹ کروا چکی ہیں، اور اب سیرا نے فوٹو اینڈ ویڈیو شیئرنگ ایپ انسٹاگرام پر نئے لباس میں ماہرہ خان کی دلکش تصاویر اور ویڈیوز جاری کی ہیں۔ مذکورہ فوٹو شوٹ میں ماہرہ خان نے نیلا جوڑا زیب تن کیا ہوا ہے، جس کی قمیض پر جاذب نظر کڑھائی کی گئی ہے، جبکہ اس جوڑے کے ساتھ اور گینزا کا حسین دوپٹہ ہے۔ ماہرہ خان نے اپنی لک کو مزید دلکش بناتے ہوئے آسمانی فلیٹ سینڈل پہنی، جبکہ ویوی زلفوں کو بیچ کی مانگ پر کھولا۔ ماہرہ خان کے اس دلکش لک کو مداحوں کی جانب سے بے حد پسند کیا جا رہا ہے، اور اسی سبب پوسٹ کے کمنٹ سیکشن میں ماہرہ خان کے چاہنے والے دل کھول کر تعریفیں کرتے دکھائی دے رہے ہیں۔ مذکورہ جوڑا سیرا لانچ 24 کا والیوم 2 ہے، جسے 24 مئی کو سیرا کی ویب سائٹ پر لانچ کیا جائے گا، اور اس جوڑے کو خریدنے کے خواہش مند افراد اسے خرید سکیں گے۔ واضح رہے کہ ماہرہ خان صرف سیرا کے موسم سرما کے ملبوسات کے لیے ہی نہیں، بلکہ سیرا کے عروسی ملبوسات کے لیے بھی فوٹو شوٹ کروا چکی ہیں، جن میں ان کے ساتھ فواد خان کو دیکھا گیا تھا۔